खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सब की खिदमत में सलाम। मेरा नाम पादरी मैनुअल तबस्सुम है। आइए अजीज़ो, खुदा के ज़िंदगी बख्श मुक़द्दस कलाम में से हमारी बरकत के लिए पौलुस रसूल का ख़त कुरिन्थियों के मुक़द्दसों के नाम, ये दूसरा आम ख़त है। उसका 4 बाब है और उसकी हम 15वीं आयत को खुदा की हज़ूरी में तिलावत करेंगे, पढ़ेंगे। तो कलाम खुदा में यूँ लिखा है, इसलिए कि सब चीज़ें तुम्हारे वास्ते हैं, ताकि बहुत से लोगों के सबब से फजल ज़्यादा होकर खुदा के जलाल के लिए शुक्रगुजारी भी बढ़ाए। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। सो अजीज़ो, आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे कि फजल का एक जो अंसर है वो शुक्रगुजारी है। और हम शुक्रगुजारी के मुतालिक इन दिनों में खुदा के कलाम में से सीख रहे हैं कि किस तरह से शुक्रगुजारी जो है वो ज़रूरी है और हर एक बात में हमें शुक्रगुजारी करना है। और हमने सीखा गुज़रे पैगामात में भी कि शुक्रगुजारी हमारी ज़िंदगी में आसमान के दरवाज़ों को खोलती है। और आज हम ये सीखेंगे कि शुक्रगुजारी जो है वो खुदा के फजल को बढ़ाती है। हमारी ज़िंदगी में जब हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं या खुदा की शुक्रगुजारी करते रहते हैं तो खुदा का फजल हम पर कसरत के साथ होता रहता है और खुदा अपने फजल की बरकतों को हम पर उंडेलता है। खुदा अपने फजल की बरकतों को हमारी ज़िंदगी में बढ़ाता है। जो बरक़ात हैं वो खुदा के फजल की बदौलत, जो ख़ास फजल है उसके सबब से वो बरकतें बढ़ती हैं, बरकतों के दरवाजे खुलते हैं, आसमान के दरीचे खुलते हैं। खुदा अपने आसमान की बरकतों को जारी और सारी करता है। तो खुदा के कलाम में जब हम इब्तिदाई कलीसिया को देखते हैं तो इब्तिदाई कलीसिया जो है वो हमें एक शुक्रगुजारी करने वाली कलीसिया नज़र आती है। हमें एक ऐसी कलीसिया नज़र आती है जिनके अंदर यगानगत थी, जिनके अंदर रफ़ाकत थी और उनकी रफ़ाकत महज रस्मी ना थी, मौसमी ना थी, बल्कि वो अपनी इस रफ़ाकत में ख़ास खुदा की शुक्रगुजारी करते थे। उनकी दुआएं खुदा की हजूरी में शुक्रगुजारी के साथ होती, उनकी प्रस्तश जो है वो खुदा की हजूरी में शुक्रगुजारी के साथ होती। और वो मौसमी ना थे, वो मौसमी ईमानदार न थे कि जब मौसम आया तब वो सरगर्म हैं, तब वो शुक्रगुजारी कर रहे हैं। वो ऐसे ईमानदार नहीं थे कि जैसे हम सालाना शुक्रगुजारी करते हैं, मंथली शुक्रगुजारी की कोई इबादत का अरेंज कर लिया, या जिस तौर से भी हम मौसमी जब वक़्त आता है, मौसम आता है इबादत का, कन्वेंशंस का, क्रूसर्स का, तब हम करते हैं। लेकिन जो इब्तिदाई कलीसिया थी वो हमेशा और लगातार वो उनकी इबादत में, उनकी रफ़ाकत में, उनकी शराकत में जब वो इकट्ठे होते वो खुदा की बड़ी शुक्रगुजारी करते थे। इसलिए खुदा का रसूल फरमाता है कि उनकी इबादत में जब खुदा की शुक्रगुजारी थी, तो जब हम पहला कुरिन्थियों उसका 11वां या 14वां बाब पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें ये बात मिलती है कि किस तरह से वो खुदा की हुज़ूर में जो शुक्रगुजारी करते तो वो इस बात का भी ख्याल रखते कि अगर कोई नॉन पर्सन भी वहाँ पर आ जाता, ना वाकिफ़ शख्स भी आ जाता, तो उसके सामने उन्हें मुश्किल ना हो, बल्कि वो जो नावाकिफ़ शख्स है वो भी जब उनकी इबादत में, उन रफ़ाकत में आ जाता तो वो भी शुक्रगुजारी करता और वो खुदा की हजूरी में आमीन कह सकता। इस पर जब हम दूसरा कुरिन्थियों उसके हम 9वें बाब को पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें और भी खुदा के फजल की बरकतों का हमें वाज़ेह तौर पर ज़िक्र मिलता है जो खुदा का रसूल इसमें बयान करता है। वो जब हम इसको पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें वाज़ेह मिलता है इसकी 10वीं आयत के अंदर, बस जो बोने वाले के लिए बीज और खाने के लिए रोटी बहम पहुँचाता है वही तुम्हारे लिए बीज बहम पहुँचाएगा और उसमें तरक्की देगा और तुम्हारी रासबाजी के फलों को बढ़ाएगा। और 11वीं आयत में, और तुम हर चीज़ को इफरात से पाकर सब तरह की सिखावत करोगे और जो हमारे वसीला से खुदा की शुक्रगुजारी का
باعث ہوتی ہے۔ یعنی وہ اس بات کا اظہار کر رہا ہے کہ خدا جو بیج پیدا کرتا ہے، پھل پیدا کرتا ہے، وہ تمہاری راست بازی کے پھلوں کو بھی بڑھائے گا۔ جب خدا زمین میں سے اناج پیدا کر سکتا ہے، وہ بیج پیدا کر سکتا ہے، وہ تمہاری راست بازی کے پھل اور بیج کو بھی بڑھائے گا، تاکہ خدا کے فضل کی بڑی شکرگزاری ہو۔ جب ہم اپنی زندگی کے اندر خدا کے ان بڑے بڑے کاموں کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا ہماری زندگی کے اندر آ کر اس طرح سے شکرگزاری کو بڑھاتا ہے، اس لیے میرے عزیزوں، جب ہم خدا کی حضوری میں آئیں، ہم موسمی نہ ہوں۔ ہم جب خدا کی حضوری میں آئیں تو ہم شکرگزاری کی روح سے بھرے ہوئے آئیں، اس لیے کہ ایماندار کی جو زندگی کا خلاصہ ہے وہ شکرگزاری ہے۔ ہم بہت دفعہ اپنی زندگی میں اس طور سے شکرگزاری نہیں کر پاتے، لیکن آج جب ہم نے یہ بات سیکھی ہے کہ خدا کا فضل جو ہے وہ شکرگزاری کو بڑھاتا ہے، یا شکرگزاری جو ہے وہ خدا کے فضل کا ایک عنصر ہے ہماری زندگی کے اندر۔ خدا کا فضل جب آتا ہے وہ کام کرتا ہے، جس طرح سے بیج بڑھتا ہے اس پر پھل پیدا ہوتا ہے اور اناج پیدا ہوتا ہے اور اس سے سیری اور رسودی آتی ہے، اسی طرح سے میرے عزیزو خدا ہماری زندگی کے اندر شکرگزاری کو قائم کرنا چاہتا ہے، بڑھانا چاہتا ہے کہ اس کا فضل بھی بڑھے۔ اور شکرگزاری ہم ہمیشہ نیک کاموں کے لیے کر سکتے ہیں، گناہ کے لیے ہم خدا کی شکرگزاری نہیں کر سکتے۔ جب کوئی غلط کام کرے اس کے لیے خدا کا شکر ہم نہیں کر سکتے، یہ ہرگز نہیں ہے۔ ہم جب شکرگزاری کریں خدا کے نیک کاموں کے لیے، خدا کی برکات کے لیے، خدا کے تحائف کے لیے، خدا کے فضل کے لیے، خدا کی مہربانی کے لیے ہم خدا کی شکرگزاری کر سکتے ہیں۔ گناہ کے لیے ہم نہیں، بلکہ اس کے لیے ہمیں پشیمان ہونے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے ہمیں خدا کے حضوری میں آنسو بہانے کی ضرورت ہوتی ہے، اقرار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن جب ہم شکرگزاری کرتے ہیں تو یہ خدا کے فضل کی بدولت ہوتی ہے کہ وہ معافی دیتا ہے، وہ نجات دیتا ہے، وہ زندگی دیتا ہے، وہ برکت دیتا ہے، وہ سیر کرتا ہے، وہ اسودہ کرتا ہے۔ اور خدا ہمارا موسمی خدا نہیں ہے کہ خاص موسموں میں وہ ہمیں برکت دیتا ہے، یا خاص موسموں میں وہ ہمیں بڑھاتا ہے، یا خاص موسموں میں یا خاص وقت میں یا خاص آب و ہوا میں یا خاص ملک کے اندر یا خاص علاقے کے اندر آ کر ہی خدا جو ہے وہ کام کرتا ہے۔ وہ آپ جہاں بھی ہیں، جس ملک، جس شہر میں، جس خطہ ارض کے اندر موجود ہیں، آپ گورے ہیں، آپ کالے ہیں، آپ لمبے ہیں، آپ چھوٹے قد کے ہیں، جس طرح سے بھی خدا نے آپ کو تخلیق کیا ہے، وہ آپ کی زندگی میں صرف شکرگزاری چاہتا ہے تاکہ آپ پر فضل زیادہ ہوتا رہے۔ جب آپ شکرگزاری کرتے رہیں گے آپ پر فضل زیادہ ہوگا۔ آپ کی زندگی کے اندر خدا موسمی طور پر نہیں، علاقائی طور پر نہیں، خطۂ ارض کے طور پر نہیں، کسی خاص طول عرض کے طور پر نہیں، نہ رنگ اور نسل کے طور پر، بلکہ خدا جو ہے آپ کی زندگی میں اپنے خاص فضل کی دولت کو، برکت کو آپ کی زندگی میں جاری کرے گا۔ اس لیے رسول کہتا ہے ہمیں اس کی شکرگزاری کو بڑھانا ہے۔ ابتدائی کلیسیا شکرگزاری کرنے والی کلیسیا تھی، اس لیے ان میں بہت سارے لوگ مختلف قوموں اور قبیلوں سے ان کے اندر شامل ہوتے چلے گئے، ان کی بڑھوتی ہوتی چلے گئے۔ آج جب ہم اپنی عبادات میں، اپنی زندگی میں، اپنے گھر میں خدا کی شکرگزاری کرتے ہیں تو خدا ان ساری برکات کو جاری اور ساری رکھتا ہے۔ لیکن جب ہم شکرگزاری روک دیتے ہیں تو پھر یہ برکتیں بھی رک جاتی ہیں۔ جب ہم شکرگزاری کرنا بند کر دیتے ہیں تو پھر یہ فضل بھی بند ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے ہم خدا کی ایسی شکرگزاری کرتے رہیں کہ فضل زیادہ ہوتا رہے، معافی ملتی رہے، ہم صاف اور پاک ہوتے رہیں اور خدا کی حضوری میں ہم کھڑے ہونے کا مقدور حاصل کر سکیں۔ میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسط سے آپ نے برکت پائی ہے، اور اگر آپ نے برکت پائی ہے اس کو اپنے دوستوں، فیملیز کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس مقدس کلام کے وسط سے برکت حاصل کریں اور وہ شکرگزاری کرنے والے بنے، کیونکہ ایماندار کی زندگی کا خلاصہ جو ہے وہ خدا کی شکرگزاری ہے۔ جس طور سے بھی خدا نے اس کو رکھا ہے، جس طور سے بھی خدا نے اس کو بنایا ہے، جس طور سے بھی خدا نے اس کی زندگی میں کام کیا ہے، جس طور سے خدا اس کی زندگی میں موجود ہے، ہمیں چاہیے ہمیں اس طور سے خدا کی شکرگزاری کو بڑھانا ہے، اس کو کم نہیں کرنا ہے، اس کو موسمی طور پر نہیں لینا ہے، بلکہ اس کو ہم نے روزانہ کی بنیاد پر اور ہر ایک وقت کے اندر ہمیں خدا کی شکرگزاری کرتے رہنے کی اشد ضرورت ہے۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہماری زندگی سے صرف اور صرف اس کا جلال ظاہر ہو اور اس کی شکرگزاری ہوتی رہے۔ خدا اس کلام کے وسط سے آپ سب کو بڑی برکت بخشے، آمین۔